سرور کہوں کی مالک و مولا کہوں تجھے. اعلیٰ حضرت نے یہ کلام اس وقت لکھا تھا جس وقت میرے مصطفیٰ کی عظمت پر دنیا حملہ کر رہی ہے. اعلیٰ حضرت نے اس کلام کو اس وقت رقم کیا تھا جس وقت دنیا میرے مصطفیٰ جان رحمت کے علم غیب پر حملہ کر رہی تھی, میرے مصطفیٰ کی عزت و وقار پر حملہ کیا جا رہا تھا, لوگ اپنا بڑا بھائی سمجھ کر کے دنیا کے سامنے پیش کر رہے تھے, لوگ عام انسان کی شکل میں نبی کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کر رہے تھے. ایسے عالم میں آ رہا حضرت سرکار کا جب قلم چلا بریلی کی ٹوٹی ہوئی سرزمین سے, تو کسی نے کہا تھا کہ نبی معاذ اللہ میرے بڑے بھائی کی طرح ہے, تو کسی نے عام بشر کہا تھا, کسی نے کچھ کہا تھا, کسی نے کہا تھا کہ پڑھے لکھے نہیں ہیں, اور ایسے ماحول میں بریلی کی سرزمین سے جب اعلی حضرت کا قلم اٹھتا ہے تو اعلی حضرت کہتے ہیں دنیا والوں ذرا سنو, نبی کی شان یہ ہے کہ سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے, یا رسول اللہ سرور کہو کہ مالک و مولا کہو تجھے, باغ امیر کا کل سبا کہو تجھے, اور تیرا تو ہے بس قائدے تباہی سے سب بری, اے راہ میں نے شان میں کیا کیا کہو تجھے, اور قلم رضا نے ختم سخن اس میں کر دیا کہ خالق کا بندہ خلق کا آقا کہو. دنیا والے دنیا سمجھو کہ میرے مصطفیٰ کیا ہے, اسی کو ایک شاعر نے اپنے انداز سے بیان کیا. اگر اجازت دے آپ لوگ شاہ صاحب لیلا تو میں بھی ترنم میں دو شعر پڑھ دوں, نبی کی شان کوئی ضروری ہے کہ نعت پڑھنے کا حق صرف حافظ رفیق صاحب کو ہی ہو؟ ارے سب نبی کے دیوانے, سب کو حق ہے, آپ سوال ہے, آپ کو بھی تو حق ہے نعت پڑھنے کا. سوچ اگر تو سوچ سکے تو, سوچ اگر تو سوچ سکے تو, سوچ محمد کیسے ہے, سوچ اگر تو سوچ سکے تو, سوچ محمد کیسے ہے, ارے جن کے لیے خود کعبہ جھکا ہو, ارے جن کے لیے خود کعبہ جھکا ہو, سوچ محمد کیسے ہے جن کے لیے خود کعبہ جھکا ہو, سوچ محمد کیسے ہے. اور نبی کی کرامت ذرا بولا جائے, نبی کا ایک موجودہ بولا جائے ضرور کہ چاند سے جب تک چاہا کھیلا, ارے چاند سے جب تک چاہا کھیلا, اور جب چاہا تب توڑ دیا, چاند سے جب تک چاہا کھیلا, اور جب چاہا تب توڑ دیا, ارے توڑ کے اس کو پھر سے جوڑے, ارے توڑ کے اس کو پھر سے جوڑے, سوچ محمد کیسے ہے, توڑ کے اس کو پھر سے جوڑے, سوچ محمد کیسے ہے. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا شفیعنا حبیبنا مولانا محمد بارک سلیم صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی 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 آپ ذرا بیس کو کم کر دیجیے, آواز آنی ہے تھوڑی چھٹ, اس لیے کہ لوگوں کو رات آنی ہے, بیس کم کر دیجیے, آواز رہنی ہے. میرے پیارے بزرگوں دوستوں, یہ مہینہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے. ربیع الاول کا معنی کیا ہوتا ہے؟
یعنی پہلی فصل بہار میرے سرکار اس روئے زمین پر تشریف لا رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ میں نے اپنے نبی کو پیدا کیا، نہیں کہا، بلکہ فرمایا وما ارسلناک، اپنے ارسال کیا یعنی بھیجا. تو پتا یہ چلا کہ بھیجا اس کو جاتا ہے جو پہلے سے موجود ہو. بس یہ نہیں، حافظ رشاد صاحب نے اپنے شاگرد کو بھیجا. دیکھو یہ تھوڑی کہے گا کہ شاگرد ابھی پیدا ہوا، پہلے سے تھا بعد میں بھیجا. علامہ کمال الدین صاحب نے اپنے ایک شاگرد کو بھیجا، شاگرد پہلے سے تھا بعد میں بھیجا. نہ یہ چلا کہ نبی صرف ربیع الاول کی 12 تاریخ کو نبی پیدا نہیں ہوئے بلکہ بھیجے گئے. اس سے پہلے نبی تھے کہاں؟ اور نبی کی شان کیا ہے؟ هو الاول والآخر والظاہر والباطن. میرے مصطفیٰ کی شان یہ ہے کہ میرے مصطفیٰ اول بھی ہے، میرے مصطفیٰ آخر بھی ہے. یا رسول اللہ، آپ 12 ربیع النور کی تاریخ کو تشریف لائے ہیں، اس سے پہلے آپ تھے کہاں؟ اللہ اکبر، آؤ اپنے نبی کے بارگاہ میں چلتے ہیں. یا رسول اللہ، اس سے پہلے کا عالم کیا ہے ذرا بتا دیا جائے. مصطفیٰ دار رحمت کی ذات گرامی ہے، حضرت جبریل امین بارگاہ مصطفیٰ میں تشریف لائے. آقا علیہ السلام سے دعا سلام کی بعد جب ملاقات ہوئی تو آقا علیہ السلام نے حضرت جبریل سے فرمایا، جبریل ایک بات پوچھوں جواب دو گے؟ جبریل عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ فرمایا جائے. آقا کریم نے فرمایا، جبریل یہ بتاؤ تمہاری عمر کتنی لمبی ہے؟ بڑی مشہور یہ روایت ہے، آپ نے سنا ہوگا. جبریل تمہاری عمر کتنی لمبی ہے؟ تو جبریل فرماتے ہیں، یا رسول اللہ مجھے اپنی عمر کا کوئی اندازہ نہیں ہے، اس لیے کہ میں اس وقت کو بھی دیکھتا ہوں اور جانتا ہوں جس وقت حضرت آدم علیہ السلام آب و گل کی منزلیں طے کر رہے ہیں. اس وقت میرے نگاہوں کے سامنے وہ منظر تھا، اور کم و بیش 1,24,000 نبیوں کے بعد میرے مصطفیٰ تشریف لا رہے ہیں. میرے پیارے بزرگوں دوستوں، جب پوچھا حضرت جبرائیل سے، جبریل تمہاری عمر کتنی لمبی؟ جبریل کہتے، یا رسول اللہ مجھے اپنی عمر کا کوئی اندازہ نہیں ہے، لیکن ہاں یا رسول اللہ، چوتھے حجاب میں ایک تارا جو 70,000 برس کے بعد ایک مرتبہ چمکتا. کتنے برس کے بعد؟ 70,000 برس کے بعد ایک مرتبہ چمکتا ہے. یا رسول اللہ، اس تارے کو میں نے 72,000 مرتبہ چمکتے ہوئے دیکھا. یہ جبریل کہہ رہے ہیں، یا رسول اللہ اس تارے کو میں نے 72,000 مرتبہ چمکتے ہوئے دیکھا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں، جبریل اب وہ تارا نظر آتا ہے؟ جبریل کہتے ہیں، نہیں یا رسول اللہ، اب کافی زمانہ ہو گیا وہ تارا نظر نہیں آتا. آقا کریم مسکرا کے فرماتے ہیں، عزت و ربی انا ذالک الکوکب، جبرائیل مجھے میرے رب کی عزت کی قسم، میں وہی تارا ہوں جو حجاب میں نور بن کے چمکا کرتا تھا. میں وہی تارا ہوں جو حجاب میں نور بن کے چمکا کرتا تھا. اللہ اکبر، پتا یہ چلا مصطفیٰ جان رحمت کا نور سب سے پہلے ہے. آئیے ذرا صحابہ کی بارگاہ میں چلتے ہیں. چلتے چلتے صحابہ کرام نے ایک مرتبہ اللہ کے رسول کے بارگاہ میں دریافت کر دیا، یا رسول اللہ، یہ زمین کیسے بنی؟ یہ آسمان کیسے بنے؟ یہ چاند سورج ستارے، یہ خشک و تر بحروں پر، یہ سب کیسے بنے؟ یہ دنیا کا نظام کیسے بنا ہے؟ آقا کریم فرماتے ہیں، صحابہ جانتے ہو. اچھا ایک بات آپ یاد رکھیں گے، آج کے دور حاضر میں جو قدر ماحول چل رہا ہے نا، بڑی بھیانک ماحول ہے. ایسے ماحول میں ہمیں اور آپ کو لڑنے کی نہیں، پڑھنے کی ضرورت ہے. اس لیے کہ آج کل بڑی ذہن کو برین واش کیا جا رہا ہے، اور خاص طور سے آج کل کے نوجوانوں کو موبائل وغیرہ کے ذریعے، یوٹیوب وغیرہ کے ذریعے ہمارے ملت کے نوجوانوں کو دنیا گمراہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. اور لوگ جانتے ہیں کہ آپ کی ذات اتنے نبی کی ذات کے بارے میں، لیکن ماذا اللہ، نبی کو تو پیر پیچھے کا علم نہیں تھا. لیکن آئیے ذرا صحابہ کے بارے میں، صحابہ نے نبی سے پوچھ لیا، یا رسول اللہ یہ زمین و آسمان کب ہے؟ حالانکہ صحابہ جانتے تھے کہ میرے نبی کی آمد سے پہلے 1,24,000 پیغمبر سورہ زمین پر آئے ہیں. نبی کے آنے سے کروڑوں سال پہلے یہ زمین و آسمان بنائے گئے ہیں، تو پھر نبی کو کیا معلوم؟ لیکن صحابہ کا عقیدہ یہ نہیں تھا، صحابہ کا عقیدہ یہ تھا کہ مصطفیٰ آنے سے پہلے جو ہوا اس کو بھی جانتے ہیں، اور صبح قیامت تک کیا ہونے والا ہے، ہر چیز کا علم میرے مصطفیٰ کو پہلے سے ہو. پوچھ لیا، یا رسول اللہ یہ زمین و آسمان کیسے بنی؟ عقائد
کریم نے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری وکل الخلائق من نوری وانا من نور اللہ. آقا فرماتے ہیں صحابہ اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو بنایا اور میرے نور سے اللہ نے ساری کائنات کو بنایا اور میں اللہ کی طرف سے نور بن کر کے آیا ہوں. سبحان اللہ. تو پتا یہ چلا کہ زمین و آسمان یہ سب کچھ میرے مصطفیٰ کے میلاد کی برکت سے ہے. اور ہم اور آپ نبی کی میلاد کیوں نہ منائے صاحب؟ آج ہم اور آپ اگر نبی کے نام پہ جھنڈیاں لگاتے ہیں تو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ جھنڈی لگانا کہاں لکھا ہے, نبی کی میلاد منانا کہاں لکھا ہے. صحابہ نے نبی کی میلاد نہیں منائی, صحابہ نے جلوس نہیں نکالا. آج کل کے لوگ جلوس کیوں نکال رہے ہیں؟ یہ تو عمر میں صحابہ سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں. معاذ اللہ بے شمار اعتراض. حضرت جب میں آج سے غالباً 12 سال پہلے ایک پہلے خبیث ظالم تھامپوری نے ایک سوال پیش کیا تھا, ایک کتاب آتی ہے مہنامہ جرائم, اس کتاب میں اس نے میلاد مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑی طنز کیا تھا بحمد تعالیٰ. اس کے جواب میں میں نے سیوان کی سرزمین سے رقم کیا تھا اور غالباً 35-36 کتابوں کا اور قرآن و حدیث کے حوالے کے ساتھ میں نے جواب بھی کر کے شائع کیا تھا. اس کو میں نے چیلنج بھی کیا تھا کہ تمہارے ماں نے دودھ پلایا ہے, آؤ محفل میلاد مصطفیٰ پہ بحث کر لیتے ہیں اور ہم ثابت کرتے ہیں کہ اللہ کی میلاد کیسے بنائی گئی ہے, رسول اللہ کی میلاد کیسے بنائی گئی ہے. ہم تمہیں بتاتے ہیں. ارے ہم اور آپ منائیں تو کیا منائیں؟ نبی کی ذات وہ ذات ہے جن کی میلاد تو خود پروردگار عالم نے بنایا, کی میلاد تو خود خدا نے بنایا. آپ کہیں گے کیسے؟ میں کہتا ہوں صاحب اگر نبی کی میلاد نہیں ہوتی تو آپ زمین پہ آتے ہی نہیں, آپ زمین پہ آتے ہی نہیں. اگر مصطفیٰ کی میلاد نہ ہوتی تو آپ تو اپنے آپ کو مسلمان کہنے کا بھی حقدار نہیں تھے. صاحب نبی نے تو خود اپنی میلاد بنائی. اور بات رہی جھنڈے کی, ہم اور آپ نبی کے نام کا جھنڈا کیوں نہ لگائیں صاحب؟ جھنڈے کی فضیلت تو یہ ہے کہ جب میرے آقا کے میلاد کا وقت قریب آیا تو کتاب خصائصِ کبریٰ, خصائصِ کبریٰ کے اندر جو ہے صحابہ مصنف لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد سے پہلے اللہ نے جبریل کو 3 جھنڈے عطا فرمائے. کتنے جھنڈے؟ 3 جھنڈے عطا فرمائے اور کہا جبریل یہ جھنڈا لے کر کے جاؤ, ایک جھنڈے کو مشرق میں گاڑ دو, ایک جھنڈے کو مغرب میں گاڑ دو اور ایک جھنڈے کو کعبے کی چھت میں گاڑ دو اور اعلان کر دو لوگوں اب اس نبی کی آمد کا وقت ہو گیا ہے. اس نبی کے صدقے اللہ نے دنیا کو وجود بخشا ہے. سبحان اللہ. اس نبی کے صدقے یہ دنیا بنائی گئی ہے. اس مصطفیٰ کے میلاد کا وقت آ گیا ہے. تو پتا یہ چلا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد پر جھنڈیاں لگانا کسی دنیا دار کی سنت نہیں ہے بلکہ حضرت جبریل امین کی سنت ہے. اور آؤ جھنڈے پر اعتراض کرنے والوں, یہ تو نبی کی آمد کا جھنڈا ہے. میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کل قیامت کے دن بھی میرے مصطفیٰ کے ہاتھ میں جھنڈا ہوگا, کل قیامت کے دن بھی نبی کے ہاتھ میں جھنڈا ہوگا. آگے کتابیں پڑھ لو. اس جھنڈے کا نام ہوگا لواء الحم. کیا نام ہوگا؟ لواء الحم. وہ جھنڈا میرے مصطفیٰ کے ہاتھ میں. وہ جھنڈا کتنا لمبا چوڑا ہوگا؟ اس جھنڈے کی لمبائی چوڑائی مشرق سے لے کر کے مغرب تک, جہاں سے سورج نکلتا ہے وہاں سے لے کر جہاں تک سورج ڈوبتا ہے وہاں تک, اتنا لمبا چوڑا جھنڈا. اس میں ڈنڈی کتنی بڑی ہوگی؟ زمین سے لے کر کے آسمان تک نور کی چھڑی ہوگی. اس میں وہ جھنڈا لگا ہوگا. اے نبی کے جھنڈے کے انکار کرنے والوں, ہم سنیوں کا مقدر ہے جب دنیا میں بھی یا رسول اللہ کے جھنڈے لگاتے ہیں, نبی نے قبول فرما لیا تو کل قیامت کے دن بھی مصطفیٰ کے جھنڈے کے سائے. اور یاد رکھنا وہ جھنڈے کا کمال یہ ہے کہ کل قیامت کے دن جب مصطفیٰ کا غلام اس جھنڈے کے سائے آئے گا, اللہ تبارک و تعالی اس غلام کی مغفرت فرما دے گا, اس کی مغفرت ہو جائے گی. تو یاد رکھنا جھنڈا وہی لگاتا ہے جس کو میرے مصطفیٰ سے محبت. اور صاحب نبی کی میلاد کانشیاں ہم اور آپ کیوں نہ منائیں؟ یار ہم بڑا خوش ہوتے ہیں نا نبی کے میلاد میں, پتاخے لگا دیتے ہیں, ہری جھنڈیاں لگا دیتے ہیں, کمکمے لگا دیتے ہیں, اتنا ہی نہ کرتے ہیں, اتنا ہی کرتے ہیں. لیکن سنیے صاحب اللہ نے اپنے نبی کی میلاد کیسے منائی ہے. آپ اٹھا کر کے تاریخ مکہ پڑھ لیں, جس دن میرے آقا کی نشوری ہو رہی ہے, دو شنبہ کا دن ہے, صبح صادق کا وقت ہے, میرے مصطفیٰ کی تشریف آوری ہو رہی ہے,
اس دن جب آسمان کا سورج جب غروب ہوتا ہے، رات کے کالے بادل جب چھاتے ہیں، اہل مکہ اہل عرب اپنے اپنے گھروں میں کھانا کھا کر کے اپنے اپنے بستر پہ پڑ جاتے ہیں، لیکن جو ہی جب صبح کی سفیدی نکلتی ہے حضرت عبداللہ کے گھر میں، حضرت آمینہ کے شکر مبارک سے جب مصطفیٰ جان رحمت کی جربہ گری ہوئی ہے، اور جب اہل عرب بیدار ہوتے ہیں اپنے اپنے گھروں کے دروازے کھولتے ہیں تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ چاروں طرف سے پوری فضا مشکبار ہے، ہوائیں بھینی بھینی ہوائیں اور بھینی بھینی خوشبو پورے عرب کے وادی میں پھیلی ہوئی ہے، یہ خوشبو دیکھ کر کے سب کا ذہن و فکر معطر معطر ہو رہا ہے، اتنی خوبصورت حسین و جمیل خوشبو اور یہ بھینی بھینی فضا کیسی ہے، شاید ایسے ہی موقع پر اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں کہ بھینی سہانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، بھینی سہانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، ارے کلیا کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے، کلیا کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے، اللہ اکبر، اہل مکہ نے اہل عرب نے کیا دیکھا، جب میرے سرکار تشریف لائے جب یہ صبح اٹھتے ہیں تو کیا دیکھ رہے ہیں، خوشبوار ہے، خوشبوؤں سے پوری فضا معطر ہے، مہک رہی ہے، بھینی بھینی خوشبو خوشبو پھیل رہی ہے، ایسے اثنا میں جب اپنے اپنے گھروں سے باہر نکلتے ہیں تو آپ نے دیکھا ہوگا صاحب، دیہات میں اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا، لوگ اپنے اپنے گھر میں جانور پال کے رکھتے ہیں، جو صبح اٹھتے ہیں تو سب سے پہلے لوگ اپنے جانور کے قریب جاتے ہیں کہ نہیں جاتے، اس کو چارہ کھلاتے ہیں، اس کی دیکھ بھال کرتے ہیں، اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرتے ہیں، اللہ اکبر، جب یہ اہل عرب جو ہے اونٹ اور پالنے کے شوقین ہیں، آج بھی وہاں پہ اونٹ پالا جاتا ہے، جانور پالے جاتے ہیں، دمبے پالے جاتے ہیں، جب یہ اٹھتے ہیں اور صبح کو اپنے اپنے استبل خانے میں جاتے ہیں، یہ منظر دیکھ کر کے تمام اہل عرب پریشان ہیں، اللہ اکبر، کل تک جن جانوروں کے تھن میں دودھ نہیں تھے خشک تھے، ان تمام جانوروں کا تھن دودھ سے بھرا ہے، سبحان اللہ، تو تمام جانوروں کا تھن دودھ سے لبانے ہوا ہے، یہ منظر دیکھ کر کے اہل مکہ پریشان ہے، اس کے بعد جب وہاں بستی سے باہر نکلتے ہیں اپنے اپنے کھیت کھلیان کا رخ کرتے ہیں تو کیا دیکھ رہے ہیں کہ جہاں جہاں جو برسوں سے درخت سوکھے پڑے ہوئے تھے جن میں پھل کا نام و نشان نہیں تھا، رات اور رات یہ درخت پھلدار ہو چکے ہیں، ہرے ہو چکے ہیں، تمام درختوں میں پھل لگے ہوئے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ مصطفیٰ جان رحمت کی آمد آمد ہے، اللہ نے میلاد کی خوشی بنائی ہے، اللہ نے اپنے محبوب کو رحمت بنا کر کے بھیجا ہے، اس نے رب قدیر نے اعلان فرما دیا آج کوئی بھی درخت بغیر پھل کے نہیں رہے گا، کوئی بھی جانور بغیر دودھ کے نہیں رہے گا، اس لیے آج نہ کوئی بھوکا رہے گا نہ کوئی پیاسا رہے گا، اس لیے کہ آج اس مصطفیٰ کو بھیج رہا ہوں، اس مصطفیٰ کو ہم نے عالم کے لیے رحمت بنایا، اس نبی کو بھیج رہا ہوں، اس نے اللہ نے میلاد اس طرح سے خوشی منائی، پورے عالم کو اللہ نے روشن فرما دیا، اور اس سے بڑی ایک دلیل اور دے دوں میں آپ کو، تاریخ اٹھا کر کے پڑھ لیں، جس دن میرے سرکار پیدا ہوئے نا اس دن پوری دنیا میں لکھنے والا مورخ لکھتا ہے، پوری دنیا میں جتنی بھی مائیں حالت حمل میں تھی اس دن جس کے گھر میں بھی بچے کی ولادت ہوئی، اللہ نے کسی کے گھر میں بیٹی نہیں دی، سب کے گھر میں اللہ نے بیٹا عطا فرمایا، ظاہر سی بات ہے آپ کے لگنی درگاہ میں اگر ایک دن میں 5-10 کروڑ میں بچے کی پیدائش ہو رہی ہے، کوئی ضروری ہے کہ سب کے گھر میں بیٹا ہوگا، کہیں بیٹا ہوگا تو کہیں بیٹی ہوگی، یہ حقیقت، لیکن اس دن پوری دنیا میں ہر ماں کو اللہ نے بیٹا عطا فرمایا، وجہ کیا تھی؟ اس لیے کہ نبی کی آمد سے پہلے بیٹیوں کو زندہ زمین میں گاڑ دیا جاتا تھا، ان عورتوں کے مقام کو دنیا نے مجروح کر دیا تھا، جس دن اللہ نے رحمت بنا کر کے بھیجا اس دن اللہ نے کسی گھر میں بیٹی پیدا نہیں کیا، وجہ کیا تھی؟ اگر بیٹی جائے گی تو دنیا والے ظلم کریں گے، اور آج میں نے اپنے نبی کو رحمت بنا کر کے پیدا کیا ہے، اس لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے، اس لیے جب میرے مصطفیٰ رحمت بن کر کے جا رہے ہیں تو آج کسی بیٹی پر ظلم نہیں کیا جائے گا، تشدد نہیں کیا جائے گا، کوئی بیٹی زندہ زمین میں گاڑی نہیں جائے گی، اس لیے آج نبی رحمت بن کر کے جا رہے ہیں، اللہ نے ہر ماں کو بیٹا عطا فرما دیا، دنیا کو بتا دیا، دنیا والے نوجوانوں مجھے آپ کی ضرورت، اور آپ توجہ میری طرف توجہ
ऐसे माहौल में हर एक कदम पर हमें बड़ी सफलता की चलनी है। और याद रखना, सिर्फ जश्न ईद मिलाद नबी मना लेने से हमारे दीन का फरोग नहीं होगा। समझ रहे बात? झंडी लगा करके यार सुल्ला के नारे लगा देने से हमारे दीन का फरोग नहीं होगा। अपने मुस्तफा के मिशन में पड़ी नबी आए किस लिए थे? और नबी आए तो दुनिया को पैगाम क्या दिया? आज हमें और आपको अपने नबी के पैगाम को फॉलो करने की जरूरत है। जश्न ईद मिलादुन्नबी का मकसद क्या है? कि मुस्तफा का पैगाम दुनिया को दिया जाए कि मेरे नबी आए तो हमको क्या मिला? मुस्तफा आए हमको खाने का तरीका मिल गया, मुस्तफा आए हमको जिंदगी जीने का सलीका मिल गया, मुस्तफा आए हमें कपड़े पहनने के हुनर मिल गए, मुस्तफा आए हमें अपनी जिंदगी गुजारने का सबक मिला, मेरे मुस्तफा आए हमें ईमान मिला, नबी आए कुरान मिला, नबी आए एक अल्लाह की वहदानियत की पहचान मिली, मुस्तफा जाने रहमत आए माओ की जिंदगी में कोई चार चांद लगा दिया, नबी आए बाप को उसका हक दिया, मुस्तफा आए बेटियों को उसका हक दिया, नबी आए मुस्तफा आए भाई को भाई का हक दिया, नबी आए भाई को बहन का हक दिया, बहन को भाई का हक दिया, शोहर को बीवी का हक दिया, बीवी को शोहर का हक दिया, मुस्तफा तशरीफ लाए पूरी दुनिया को निजाम अता फरमाया। और याद रखना, आज उसी निजाम को पकड़ने की जरूरत है। आज हमारे कोताही का सबसे बड़ा मसला यही है, तरीके मुस्तफा को छोड़ना है, बचने बर्बाद। आज हम कहते हैं तबाह बर्बाद हो रहे हैं, क्यों तबाह बर्बाद हो रहे हैं? उसकी वजह क्या है? तरीके मुस्तफा को छोड़ना है वजह बर्बादी। इसी से कौम दुनिया में हुई बेख्तदार अपनी, हमें करनी है शहनशाहे पतहा की रजा जोई, वो अपने हो गए जो रहमत परवरदिगार अपनी। ऐ मेरे मिल्लत के नौजवानों, आओ मैं आपको पैगाम देना चाहता हूँ। अफसोस ये है कि जब से ये मोबाइल का दौर आया, हमारे नौजवानों ने किताबें पढ़ना छोड़ दिया, अपने सलफ सालहीन के तरीके पढ़ना छोड़ दिए। मेरे प्यारे, मैं आपसे कहना चाहता हूँ, एक पैगाम देना चाहता हूँ, अपने असलाफ की तारीख उठा करके पढ़ो, मुतारा करके देखो हमारे बुजुर्गों ने कैसा कैसा काम किया है दुनिया के अंदर, हमारे बुजुर्गों ने अपने मुस्तफा के दीन का मिशन कैसे आगे बढ़ाया है। आज पूरी दुनिया के अंदर एक तहरीक चल रही है कि निजामे मुस्तफा को मिटा दिया जाए। आज पूरी दुनिया के अंदर एक तहरीक चल रही है कि जो है मुस्तफा जाने रहमत जो कुरान लेकर के आए उस कुरान के निजाम को मिटा दिया जाए, जो दीन लेकर के आए उस दीन के निजाम को मिटा दिया जाए। आज दुनिया मेरे मुस्तफा के अजमत पर उंगली उठा रही है। मैं कहना चाहता हूँ, अपने मुस्तफा के दीन का झंडा अपने हाथों में लेकर के चला है।
ثابت کرتے ہیں اللہ اکبر
लेकर के अपने घर चले आए। पूरी रात जश्न का माहौल, वजह क्या थी? हम लोगों ने गुठली तो निकाल लिया है, अब पौधा जमेगा नहीं। जब पौधा जमेगा नहीं, हम लोग साबित कर देंगे कि मोहम्मद सच्चे नहीं हैं, बल्कि मोहम्मद झूठा दावा कर रहे हैं। ये अल्लाह के नबी नहीं हो सकते हैं, इनके पास कोई पावर, कोई ताकत, कोई इख्तियार नहीं है। लेकिन आओ देखो मेरे प्यारे बुजुर्गों, दोस्तों, बात सिर्फ एक रात की है, पूरी रात गुजर जाती है। जो ही सुबह की सफेदी निकली है, दी है, तमाम मानने वाले दीवाने मस्जिद नबी में जमा हो गए। मेरे मुस्तफा जाने रहमत ने नमाज फजर पढ़ाई है, जो ही नबी दुआ से फारिग होते हैं, हमारे मक्का आकर के मस्जिद के दरवाजे पे खड़े हो गए। या रसूल अल्लाह, रात गुजर गई, सुबह का सवेरा निकल गया, अब अपने वादे को पूरा कर लिया जाए। अल्लाह हू अकबर, मेरे मुस्तफा मस्जिद से बाहर निकले हैं। जो कुफार मक्का नबी के साथ चल रहे थे लेकिन मुस्कुरा रहे, चल रहे थे और इधर कुफार मक्का मुस्कुरा रहे थे, इधर मेरे मुस्तफा भी मुस्कुरा रहे थे। सुभान अल्लाह, मुस्कुराहट दोनों तरफ, कुफार मक्का भी मुस्कुरा रहे हैं और मेरे मुस्तफा भी मुस्कुरा रहे हैं। कुफार मक्का इसलिए मुस्कुरा रहे थे कि आज हम लोग साबित कर देंगे कि मोहम्मद झूठे हैं, और मेरे मुस्तफा इसलिए मुस्कुरा रहे थे कि आज हम साबित कर देंगे कि हम सच्चे भी हैं, और आज इनको कलमा पढ़ा के मुसलमान भी बना देना है। सुभान अल्लाह, नबी उसके लिए मुस्कुरा रहे थे। अल्लाह अकबर, उस वादी में पहुंचे हैं, जाने के बाद लोगों ने क्या देखा? आंखें फटी की फटी रह गई। क्या देखा? कि वह जहां जहां नबी ने दाने गाड़े थे, वहां वहां खजूर का फल लगा हुआ है, दरख्त भी तैयार है, फल भी लटक रहे हैं। सुभान अल्लाह, दरख्त तैयार है, फल लटक रहे हैं। मेरे मुस्तफा ने कहा है यह जो कुफारे मक्का, आगे बढ़ो, जरा इसका फल खा करके देखो ना, पका है कि नहीं पका है। सुभान अल्लाह, आगे बढ़ो, इसको चख करके देखो मीठा है कि नहीं है। अल्लाह अकबर, कुछ यहूदी आगे बढ़ते हैं और बढ़ने के बाद खजूर के दाने को तोड़ा है, तोड़ करके मुंह में डालते हैं, तो पका भी है मीठा भी है, मगर थोड़ी देर के बाद कहते हैं या रसूल अल्लाह, ये तो पका भी है मीठा भी है, मगर इसमें गुठली नहीं है, गुठली का नामो निशान नहीं है, इसमें दाना नहीं है। ए बदबख्त, ये कहता है कि मुस्तफा के पीछे का इल्म नहीं है। सच्चे पक्के मेरे मुस्तफा के दीवाने बन जाओ, इसी में हमारे और आपके लिए फराई है। मैं अपने मिल्लत के नौजवानों को पैगाम देना चाहता हूँ, ये दौर बड़ी मुश्किल दौर है, ऐसे माहौल में अपने ईमान को बचाना बड़ा मुश्किल है। मेरे मिल्लत के नौजवानों, अपने पांव पे खड़े हो जाओ, समझो तुम्हारे कंधे पर मुस्तफा के दीन का बोझ है। अल्हम्दुलिल्लाह, आप जो वहाँ बड़ी शानदार इदारा कायम है, इन इदारों को मजबूत कीजिए, आप दीन की बुनियाद को मजबूत कीजिए। लकड़ी दरगाह के मुसलमानों, कयूर मुसलमानों, आज फयाज अहमद इस नंबर रसूल से सुनहरा पैगाम आपको देकर के जाना चाहता है। वो पैगाम ये है, अपने वकार को बचाना चाहते हो तो इन मदरसों के मियार को बाकी रखना, इन मदरसों के मियार को कायम रखना, वरना याद रखना जहां जहां से ये मदरसे मिटाए गए ना, वहां वहां से दीन मिटता हुआ नजर आया। ये मदरसे दीन के किले हैं। हमारे बुजुर्गों ने फरमाया, 70 मस्जिदें बनाने से बेहतर है कि एक मदरसे को कायम करें। अगर वक्त होता तो मैं आपको हिस्ट्री सुना देता, तारीख सुना देता, मगर वक्त नहीं है। बस एक जुमला, एक तारीख मैं आपको लेकर के जाना चाहता हूँ। आपने बुखारी शरीफ किताब का नाम सुना है ना? बुखारी शरीफ किताब का नाम आपने सुना है? कुरान पाक के बाद हदीस पाक में सबसे मुस्तनद किताब मानी जाती है बुखारी, उसके हवाले मुस्तनद माने जाते हैं। उस किताब के लिखने वाले राइटर इमाम बुखारी, जो बलख बुखारा की सरजमीन के रहने वाले थे, वो बुखारा की सरजमीन जो एक दौर था कि इल्म का गहवारा माना जाता था, इल्म का चिराग माना जाता था,
جس سرزمین پر جس سرزمین سے پوری دنیا علم قرآن اور علم حدیث رسول سے اپنے آپ کو فیضیابی حاصل کر رہی تھی. مگر پیارے ایک وقت ایسا آیا, ایک زمانہ ایسا آیا, وہاں کے ادارے بند کر دیے گئے. حال یہ ہوا, ایک زمانہ ایسا گزرا کہ جس سرزمین پر امام بخاری جیسا محدث رہا تھا, اس سرزمین سے مصطفیٰ کے دین کو مٹا دیا گیا. اس سرزمین پر قرآن پڑھنے والا نظر نہیں آ رہا تھا, حدیث رسول پڑھنے والا نظر نہیں آ رہا تھا. اس لیے میں کہوں گا میرے مصطفیٰ کے دیوانہ, چاہتے ہو تو مصطفیٰ کے دین کے نظام کو قائم رکھنا, ان عالموں کے قریب آ جاؤ, ان کے ناموں سے لگ جاؤ, ان سے پوچھو دین کی حقانیت کیا ہے, کیا آپ رہنمائی کریں گے, آپ کو بتائیں گے کہ میرے مصطفیٰ کی شریعت کیا ہے. جب جان جاؤ اس پر عمل کرنے کے لیے کھڑے ہو جاؤ, اور اس طرح سے کھڑے ہو جاؤ جب صبح فجر کی اذان ہو تب تک بستر کو طلاق دے دو اور سیدھے مسجد کا رخ کر لو, یہ سوچ کر کہ مصطفیٰ دان رحمت نے ہمارے کندھے پر دین کا نظام رکھا ہے. اور ایک مسلمان کا بیٹا جب جوانی کے عالم میں سجدہ کرنے کے لیے مسجد کے اندر جاتا ہے اور اپنے سر کو جھکا کر کے سجدہ کرتا ہے, تمہارے بزرگ اللہ نے دین فرماتے ہیں, اس نوجوان کا ایک سجدہ بڑھاپے کے 40 سال کے سجدوں سے بہتر ہوگا. اس لیے میں کہوں گا کہ مصطفیٰ جان رحمت کے میلاد میں آئے ہیں تب میں نبی کی سنت و شریعت کو پڑھیے, اپنے نبی کے طریقے پر عمل کیجیے, اسی میں ہمارے اور آپ کے لیے بھلائی ہے. ورنہ یاد رکھنا, طریقے مصطفیٰ کو چھوڑنا ہے بچے بربادی, اسی سے قوم دنیا میں ہوئی بے اقتدار اپنی, اور ہمیں کرنی ہے شہنشاہ مدحا کی رضا جوئی, وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار اپنی. میرے پیارے بزرگ اور دوستو, بس یہ چند باتیں تھیں, یہ چند پیغام تھا جو میں نے آپ کے حوالے کیا. باتیں تو بہت ہیں, ورنہ مصطفیٰ جان رحمت کی یہ تعریف توصیف یہ ہے کہ پورے روئے زمین کو کاغذ بنا دیا جائے, دنیا کے جتنے بھی سمندر ہیں سب کو سیاہی بنا دیا جائے, جتنے بھی درخت ہیں سب کو قلم بنا دیا جائے, اور اس کے بعد مصطفیٰ کی مدح سرائی کی جائے, زمین تنگ ہو جائے, سمندر سوکھ جائے, لکڑیاں ٹوٹ ٹوٹ کے ختم ہو جائے, لیکن میرے مصطفیٰ کا ذکر کبھی ختم نہیں ہو سکتا, میرے مصطفیٰ کی تعریف کبھی مٹ نہیں سکتی. اس لیے کہ جہاں جہاں خدا کی خدائی ہے وہاں وہاں مصطفیٰ جان رحمت کی مصطفائی ہے. اس لیے میں کہوں گا اپنے ہاتھوں سے اپنے مصطفیٰ جان رحمت کے دامن کو تھامیے, اور دور حاضر کے حساب سے آج ہمیں اور آپ کو بڑی اہم ضرورت ہے کہ وقت کے مجاز کو آپ سمجھ کر کے آگے بڑھئے, حالات کیا کہہ رہے ہیں اس کے تیور کو دیکھ کر کے چلنے کی کوشش کیجئے, ورنہ اس طرح سے غفلت کے لیے سوئے رہے نا. تو یاد رکھنا, آج آپ نے دیکھا ہوگا کہ ترمیمی بل کا معاملہ چل رہا ہے اس ہندوستان کی سرزمین پر, جو مسلمانوں نے جو اپنی زمینوں کو وقف کر کے مسجدیں بنائی ہیں, مدرسے بنائے ہیں, خانقاہیں بنائی گئی ہیں, آج دنیا یہ کوشش کر رہی ہے کہ سب سے پہلے مسلمانوں کی بنیاد کو مٹا دیا جائے, یعنی جو ہے ترمیمی بل پاس کر کے اور مسلمانوں نے جو زمینیں وقف کی ہیں مدرسوں کے لیے ان کی زمینیں چھین لی جائے, ان کی مسجدیں چھین لی جائے, ان کے درسگاہ کو مٹا دیا جائے. دنیا میں جب درسگاہ بند ہو جائے گا تو لوگوں کے ایمان پر حملہ کرنا آسان ہو جائے گا, جب یہ مدرسے بند ہو جائیں گے تو لوگوں کے گھروں میں قرآن کی تعلیم نہیں مل پائے گی, حدیث رسول کی تعلیم نہیں مل پائے گی, جس کے وجہ سے مسلمانوں کا ایمان کمزور ہو جائے گا, مسلمانوں کا ایمان کمزور ہو جائے گا. یہ مسلمان بے موت مرے جب مارے جائیں گے, بے موت مرتے ہوئے نظر آئیں گے, یہ سوچ کر کے دنیا ہمیں بے موت مارنے کی کوشش کر رہی ہے. ایسے حالات میں ہمیں اور آپ کو ضرورت ہے کہ اپنے مدرسوں کے میناروں کی حفاظت کریں, اپنے جو ہے مسجدوں کے مسجدوں کو آباد کریں, اپنے خانقاہوں کو آباد کریں, ان علماء کریم علماء دین کے قریب آئیں, ان سے دین سیکھ کر اپنے مصطفیٰ کی سنت و شریعت پر عمل کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے, جب جا کر کے ہمیں اور آپ کو کامیابی ملے گی. ورنہ میرے بھائی آپ کے تمام حالات, میں بار بار یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں, یہ سوشل میڈیا کا دور چل رہا ہے, الیکٹرک میڈیا کا دور چل رہا ہے, آئے دن خبریں آپ حضرات تک پہنچتی رہتی ہیں, ایسے بھیانک ماحول میں بھی اگر ہم سوئے رہیں گے تو کل تک تو دنیا نے ہمارے میڈیوں کے سروں سے حجاب اتارا ہے نا. میرے پیارے تاریخ یاد رکھنا, کل تک تو دنیا نے صرف حجاب اتارا ہے, وہ دن دور نہیں ہے ایک دن ہمارے آپ کے گھر کی بیٹیوں کو ننگا دنیا سجاگ نچاتی ہوئی نظر آئے گی, اور ہم کیا کریں گے, کچھ نہیں کر پائیں گے. میرے پیارے ایسے ماحول میں آج سب سے پہلے ضرورت ہے اپنے بیٹیوں کو مصطفیٰ جان رحمت کے دین کی تعلیم دے دو, نبی کی سنت و شریعت کو پڑھا دو, تاکہ ہماری بیٹی جب گھر سے نکلے تو دنیا اس کے سروں سے دوپٹے کو اتارنے کی کوشش نہ کرے. اپنے نوجوانوں کو اس طرح مصطفیٰ جان رحمت کے دین کی تعلیم دے دو کہ ہمارے نوجوان گمراہ بھٹکتے ہوئے نظر نہ آئے, بلکہ اپنے ایمان کو مضبوط کرے, جہاں رہے جس حال میں بھی رہے اپنے مصطفیٰ جان رحمت کے دامن کو مضبوطی سے پکڑے رہیں گے. تو اسی لیے ہمارے اور آپ کے لیے بھلائی ہے, دعا ہے کہ رب العالمین
اور آپ کو کہنے سننے سے زیادہ ان چند باتوں پہ اپنے خیر کی توفیق کی رفیق عطا فرمائے. اور وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں اس سے آگے بڑھوں, باتیں تو بہت تھی لیکن انشاءاللہ پھر کبھی زندگی نے وفا کیا تو آج آپ کی ملاقات ہوگی, اللہ اس کو سن کی بات ہوگی. ہاں ایک پیغام میں معذرت کے ساتھ, علامہ کمال کمال الدین صاحب قبلہ تشریف رکھتے ہیں ان علماء کرام کے حوالے سے, بس ایک پیغام میں تمام لکڑی کے مسلمانوں کو دے کر دے جانا چاہتا ہوں. میرے پیارے, اپنے عالموں کی قدر کریں, اپنے اماموں کی عالموں کی قدر کریں, ان کو عزت دیں. اور اس لیے کہ جب تک یہ عالم دین قائم رہیں گے نا الحمدللہ, تب تک ہمارے محلے میں, ہمارے گھر میں, ہمارے دل میں مصطفیٰ جان رحمت کے دین کا نظام باقی رہے گا. اور آپ کہیں گے کیسے, ایک تاریخ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اللہ اکبر, ان عالموں کی قدر کیسے کرنی چاہیے, ان کے عزت و وقار کو کیسے محفوظ رکھنا چاہیے, یہ ایک پیغام میں آپ کو دے کر کے جانا چاہتا ہوں. میرے پیارے, ذرا دل کے کانوں سے سنیے گا. دلی کی سرزمین ہے, بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کا زمانہ ہے. اورنگزیب عالمگیر اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کا زمانہ ہے. آپ کے دور میں ایک عالم دین ہوا کرتے تھے جن کو لوگ ملا جیون کے نام سے یاد کرتے ہیں. وہ ملا جیون جو دلی کے جامع مسجد میں امامت فرما رہے تھے. اتفاق ایسا, نماز میں اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نماز مسجد کے اندر تشریف لے گئے. ملا جیون نے نماز پڑھائی, جب مسجد سے نکلنے لگے تو امام کو آگے کر لیا, خود پیچھے ہو گئے. جب مسجد کے دروازے پر آئے, اورنگزیب عالمگیر دوڑ کر کے اپنے امام سے آگے نکل گئے. آپ نے دیکھا ہوگا جمعہ کے دن جب آپ نماز پڑھنے کے لیے جاتے اپنے جوتے چپل آپ باہر نکال دیتے ہو, لوگ آتے ہیں پاؤں سے مار مار کے جوتے چپل کو بھی گھیر دیتے ہیں. اورنگزیب عالمگیر آگے بڑھے اور بڑھ کر کے اپنے امام ملا جیون کی جوتی تلاش کرنے لگے. میرے امام کی جوتی کہاں ہے, تلاش کرنے لگے. دیکھتے دیکھتے نظر آیا کہ جوتی پڑی ہوئی دھول میں لپٹی ہوئی تھی. اللہ اکبر, دلی کے مسلمان اور جو ہے اس دور کے مسلمانوں کی نگاہیں آج بھی گواہی دے رہی ہیں کہ اورنگزیب عالمگیر جو اکھنڈ بھارت پر حکومت کرنے والی ذات, چھ ملکوں پر جن کی حکومت قائم رہی ہے, وہ اورنگزیب عالمگیر اپنے مسجد کے امام ملا جیون کی جوتی کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر کے اور اس کو جھاڑ جھاڑ کر کے صاف کر رہے ہیں. سبحان اللہ, اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر کے جھاڑ کر کے صاف کر رہے ہیں اور اپنے ہاتھوں سے اپنے امام کے پاؤں میں جوتیاں پہنا رہے ہیں. یہ منظر دیکھ کر دلی کے مسلمان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر جلسہ سجایا ہے اور جشن عید میلاد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اہتمام ان لوگوں نے کیا ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے مصطفیٰ جان رحمت کے میلاد کی برکت سے مولا قدیر ان سبوں کو مسجد کا نمازی بنا دے. کہیے آمین. پروردگار عالم ان سبوں کو دین کا غازی بنا دے. اللہ تبارک و تعالی ان کے کندھوں سے دین کو عروج بخشے. پروردگار عالم جو ہے ان کے عمر میں کمائی میں بے پناہ خیر و برکتیں عطا فرما دے. کہیے آمین.
आप लोग इधर आइए, नौजवान दोस्तों सामने आओ। आप लोग दो मिनट का वक्त, दो मिनट के लिए आप लोग ठहरिए। आप लोगों ने नबी के नाम का जलसा सजाया, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला आप लोगों की मेहनत को, काविश को अपने हबीब के सदके में कबूल करे, आमीन। पहली चीज, एक नसीहत मैं आपको करना चाहता हूँ। वो नसीहत ये है कि जितनी मेहनत, मशक्कत, लगन से आपने मुस्तफा जाने रहमत की मिलाद को सजाया है, आप पूरी जिंदगी इसी कोशिश में रहें कि उतनी मेहनत से, उतना ही मशक्कत से अपने मुस्तफा के दीन को हम पढ़ेंगे, नबी के दीन को समझेंगे और उस पर हम खुद अमल करेंगे और इंशाल्लाह अपने दोस्तों अहबाब को भी अपने मुस्तफा के दीन पे लाएंगे। सुभान, लाएंगे मुस्तफा के दीन पर। याद रखना, नौजवान के कंधे पर दीन का बोझ होता है, नौजवानों के कंधे पर दीन का बोझ होता है। तारीख का मुताला कर लेना, उठा करके पढ़ लेना, 16 साल का एक बेटा, एक तारीख मैं आपके लिए बताना चाहता हूँ कि कैसे बेदारी पैदा होगी, कैसे हमारा जज्बा बेदार होगा, कैसे हम इस काबिल बनेंगे। एक तारीख मैं सिर्फ आपके लिए देना चाहता हूँ, आप दिल के कानों से सुन करके जाइए। ये तारीख इसी हिंदुस्तान की धरती पर मैसूर के नाम, मैसूर का नाम सुना आपने, मैसूर, मैसूर के सरजमीन पर जामे मस्जिद की बुनियाद रखी गई। दो मिनट सुनिए तारीख आपके लिए। मैसूर की धरती पर जामे मस्जिद की जब बुनियाद रखी गई, बादशाह वक्त ने ऐलान कर दिया, पूरे इलाके में जब मस्जिद तैयार हो गई तो पूरे इलाके में ऐलान कर दिया कि आज जामे मस्जिद में पहली जुमा की नमाज से इब्तदा किया जाएगा, इब्तदा होगी मस्जिद की नमाज जुमा से। ऐलान हुआ तो पूरे इलाके के लोग डूब पड़े, पूरे इलाके के लोग डूब पड़े, पूरी मस्जिद नमाजियों से भर गई। बादशाह आगे बढ़े और ऐलान किया, वो ऐलान क्या था, लोगों आज इस मस्जिद के मसल्ले पर नमाज वो इमाम पढ़ाएगा कि जो जब से बालिग हुआ हो उस वक्त से लेकर के अब तक कभी उसकी एक भी नमाज कजा नहीं हुई। सुभान, एक भी नमाज कजा नहीं हुई, असर की सुन्नत ना छोड़ा और इख्तियार होने के बावजूद भी गुनाहे कबीरा से परहेज किया हो, जैसे शराब ना पिया हो, चोरी ना किया हो, जिना ना किया हो, इन बड़े बड़े गुनाहों से बचा हुआ हो। ऐसा अगर कोई खुदा का बंदा हो तो आज हमारे मस्जिद के मसल्ले पर खड़ा हो जाए और नमाज पढ़ाए। जब यह ऐलान हुआ तो जो जहां तब वही खामोश हुआ, सब अपने अपने अमल में झांकने लगे, देखने लगे, किसी ने देखा कि हमसे ये गुनाह हुआ है, ये खता हुई है, ये नमाज छूटी है, असर की सुन्नत छूटी है, ये तमाम आयत देकर के सब खामोश थे। किसी की हिम्मत नहीं थी कि कोई मसल्ले इमामत में खड़ा हो जाए, लेकिन देखते ही देखते मैसूर के जामे मस्जिद के मसल्ले पर 16 साल का एक नौजवान खड़ा हुआ। कहिए सुभान अल्लाह, कितने साल का, तवज्जो चाहूंगा, 16 साल का, 16 साल का एक नौजवान जिसके चेहरे पर अभी दाढ़ी भी नहीं आई थी, नबी के सुन्नत और शरीयत को अपने इमामे को सर में सजाए हुए आकर के मैसूर के जामे मस्जिद के मसल्ले पे मेंबर पे खड़ा हो गया। जब वो 16 साल का नौजवान खड़ा हुआ तो बादशाह वक्त ने उस नौजवान की कड़ाई थाम ली और कड़ाई थाम के कहा, नौजवान इमामत बाद में होगी, शर्तों पे बहस पहले होगी, शरायत याद है, अल्हम्दुलिल्लाह याद है, आपकी यही शर्त न है कि जब से बालिग हुआ हो कभी उसकी नमाज कजा न हुई हो, कभी असर की सुन्नत न छूटी हो, कभी गुनाहे कबीरा का इंतकाब न किया हो, क्या यही शर्तें हैं। उस 16 साल के नौजवान ने मैसूर के जामे मस्जिद के मेंबर पे खड़ा होकर ऐलान किया था, ए बादशाह वक्त कान खोल करके सुन लो, याद रखो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी उम्र 16 साल की है, लेकिन जब से मैं 9 साल की उम्र को पहुंचा था अल्हम्दुलिल्लाह 9 साल की उम्र में मेरी माँ ने मुझको मुकम्मल पाबंद नमाज बना दिया था। सुभान अल्लाह, मेरी माँ ने नमाज के शराइ सिखा दिए थे, मेरी माँ ने कुरान पढ़ना सिखा दिया था, मेरी माँ ने मुझे तमाम नमाज के तरीके बता दिए थे, वजू के तरीके बता दिए थे, गुस्ल के फराइज बता दिए थे, तमाम
کوئی نماز بغیر جماعت کے نہیں پڑھی, کوئی بھی نماز بغیر جماعت کے نہیں پڑھی ہے. اور الحمدللہ کبھی میری اثر کی سنت بھی قضا نہیں. اور بحمد تعالیٰ میں نے نہ شراب کیا ہے, نہ چوری کی ہے, نہ ڈکیتی کی ہے, نہ زنا کیا ہے. ان تمام گناہوں سے میں پاک ہوں, میرا رب جانتا ہے اور میں جانتا ہوں الحمدللہ. اے میرے ملت کے نوجوان, نوجوان کون تھا؟ اللہ اکبر. 16 سال کی عمر میں میسور میں جامع مسجد سے جس نے اپنے پاک پیام دامنی کا اعلان کیا تھا, اس دیوانے کو کوئی اور نہیں دنیا اسی مرد قلندر کو ٹیپو سلطان کے نام سے یاد کرتی ہے. مرد قلندر کون تھا؟ اسی کو دنیا ٹیپو سلطان کے نام سے یاد کرتی ہے کہ جنگ آزادی کا وہ مرد مجاہد جب تلوار لے کر کے میدان میں اترتا تھا, جس کے تلوار کی وزن غالباً 7 کلو ہوا کرتی تھی, تلوار جدھر چلتی تھی ادھر انگریزوں کے کشتے کے کشتے لگا دیا کرتا تھا. اس مرد قلندر کے بازو میں کسی اور کی طاقت نہیں تھی بلکہ محبت رسول کا پاور لگا ہوا تھا, عشق رسول کا پاور لگا ہوا تھا, مصطفیٰ جان رحمت کے جو ہے دیے ہوئے علم عمل کا پاور لگا ہوا تھا. وہ نوجوان اس راستے سے گزرتا تھا دنیا جھک کر کے سلام کرتی تھی اس دنیا کو, اس بیٹے کو دنیا ٹیپو سلطان کہتی ہے. تو میں کہوں گا اگر آپ اس طرح کے مجاہد بننا چاہتے ہو صرف ایک دن کے نبی کے میلاد منانے سے کچھ نہیں ہوگا, شرط رکھ لیں کہ ہم پوری زندگی اپنے مصطفیٰ کے مشن پہ قائم بولیے انشاءاللہ پوری زندگی اپنے نبی کے مشن کو قائم رکھیں گے, مسجدوں کو آباد رکھیں گے, مدرسوں کو آباد رکھیں گے. انشاءاللہ صبح سے لے کر کے شام تک ہماری کوشش ہوگی کہ اپنے قوم کے لوگوں کو کوئی نہ کوئی گناہ سے بچائے, برائی سے بچائے, انہیں راہ راست لے کر کے آئے, ان کو ہدایت کا راستہ دکھائے, ہم خود بھی نیک بنے اور اپنے پیچھے ماں باپ والوں کو بھی نیک بنانے کی کوشش کریں. یہی ہمارا مشن ہونا چاہیے. اسی مشن کے تحت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دنیا کے اندر بھیجا ہے, اسی لیے تاکہ ہم لوگوں کو گناہوں سے بچا کر نیک راستے پر لانے کی کوشش کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب القدیر آپ اس محنت کو اور ہم سب کے اس کاوشوں کو اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, استغفر اللہ رب من کل ذنب و توب الیہ. کلمہ شریف پڑھیے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, سب سے اعلی و اعلی ہمارا نبی, سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دولا عالم کا دولا ہمارا نبی, سب چمک والے اجروں میں چمکا کیے اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی. کون دیتا ہے؟ کون دیتا ہے؟ کون دیتا ہے؟ دینے کو کون چاہیے؟ دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود, طیبہ کے شمس الضحا تم پہ کروڑوں درود. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.